أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم صابق سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفصل الكبير. سورہ فاتر کی آیت نمبر 32 اور اس کے بعد کا مضمون چل رہا تھا. امت کے تین حصے اللہ رب العزت نے ذکر فرمائے جن کے بارے میں میں بات کر چکا ہوں، چند باتیں اس کے بارے میں ذکر کرنا چاہتا ہوں. سن او رسن الکتاب الذی نصفینا من عبادنا، اپنے بندوں میں سے ہم نے کتاب کے لیے کچھ بندوں کا انتخاب کیا. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ساری کائنات کے لوگوں کو جمع کیا اور ان میں سے کچھ روشن پیشانی والے لوگوں کو الگ کیا. وہ روشن پیشانی والے لوگ انبیاء تھے. پھر اس کے بعد جو دوسرے طبقے کے لوگ تھے ان کو الگ کیا، وہ ان کے صحابہ تھے، یعنی انبیاء کے مومنین. اور پھر اس کے بعد درجہ بدرجہ لوگوں کو ان کی ہمتوں ان کی توفیق کے موافق منتخب فرمایا. تو اس انتخاب کے اندر تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جو لوگ بچے وہ امت محمدیہ ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ انسان کی سٹرگل اور انسان کی کوشش کے اوپر موقوف ہوتا ہے کہ وہ کس امت میں داخل ہوتا ہے، یعنی کون سی امت میں، امت مقتصدہ، امت ظالمہ یا امت سابق، کس امت میں شامل ہوتا ہے. یہ ہر ایک کی محنت کے اوپر، ہر ایک کی کوشش کے اوپر ہے. چنانچہ جو لفظ استعمال کیے گئے ان لفظوں میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ سارا کا سارا انسان کی محنت پر ہے. انسان اللہ سے تعلق بنانے کے لیے کس قدر محنت کرتا ہے. دیکھیں جی، گھر بنانے کے لیے دو محنتیں ہوتی ہیں، ایک محنت اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے کی جاتی ہے اور دوسری محنت گراؤنڈ پہ کی جاتی ہے. لیکن جو گراؤنڈ پہ محنت کرتے ہیں ان کو اتنے پیسے نہیں ملتے، لیکن جو اے سی والے کمرے میں بیٹھ کے ٹھاٹ واٹ کے اندر بیٹھ کے ایسٹیمیشن لگاتے ہیں اور نقشہ بناتے ہیں، اور وہ ان کے نہ ہاتھوں پہ چھالے پڑ رہے ہوتے ہیں نہ ان کے جسم پہ مٹی لگ رہی ہوتی، ان کو پیسے زیادہ مل رہے ہوتے، ان کو پیسے زیادہ مل رہے ہوتے. دیکھیں، محنت کے دو طریقے کار ہیں. ایک محنت وہ ہے جو صحیح طریقے سے ہو، اور دوسری محنت وہ ہے جو جم کر ہو، ڈٹ کر ہو، جان لگا کے ہو. یہ دو محنتیں ہوتی ہیں تو گھر بنتا ہے. صرف فیلڈ ورک ہوتا رہے اور اس کے پیچھے کوئی نقشہ نہ ہو، کام خراب ہو جاتا ہے، تباہ ہو جاتا ہے. سمجھ ہی نہیں آتی سریا کتنا ڈالنا ہے، بلاک کتنا ڈالنا ہے، ریتی کتنی ڈالنی ہے، پانی کتنا لگے گا وغیرہ وغیرہ، بلاکس کتنے لگیں گے پتہ ہی نہیں. پتہ نہیں ہے تو کام خراب ہوگا، پکا کام خراب ہوگی، تو عام بات ہے. اور اگر صرف نقشے کے اوپر کام ہو رہا ہے اور گراؤنڈ کے اوپر کام نہیں ہو رہا تو بھی کام نہیں ہوتا. دونوں صورتوں میں کام میں بگاڑ رہا ہے. ایسے اللہ رب العزت نے جو ہمارے اوپر محنت رکھی ہے، اس محنت کے اعتبار سے ہم لوگ تین حصوں ہیں: امت ظالمہ، امت مقتصدہ اور امت سابقہ. یعنی وہ سابق، یہ اردو والا سابق نہیں ہے، سابق وزیر اعظم، سابق صدر وغیرہ، یہ عربی والا ثابت ہے. عربی کے ثابت کا مطلب ہوتا ہے سبقت لے جانے والا. تو تین قسم کی یہ انسان کی اپنی محنت پر ہے. جب انسان کوئی صغیرہ گناہ کرتا ہے تو اس کے دل پر ایک داغ لگ جاتا ہے، کبیرہ گناہ کرتا ہے داغ لگ جاتا ہے. اللہ اس کو پکا نہیں ہونے دیتے. حدیث میں آتا ہے فرشتوں کو فرماتے ہیں بھی روکنا، ابھی ہو سکتا ہے توبہ کر لے تو اس کو مٹا دیا جائے. پھر اس گناہ پہ دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا. حضرت عارفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے روزانہ اللہ سے استغفار کرنا چاہیے، روزانہ توبہ کرتے رہنا چاہیے کہ اگر پیچھے ایسا گناہ ہو چکا جس کا مجھے پتہ نہیں چلا تو اللہ اس کو معاف فرما دیں گے میری توبہ کی وجہ سے. تو سن او وزن الکتاب، ذہن میں رکھے، امت میں کوئی شخص ایسا نہیں
جس کی طرف اللہ کی کتاب متوجہ نہ ہوئی ہو، کوئی ایسا عقل بالغ سمجھدار اس کی طرف، نابالغ کے اوپر اللہ کی کتاب متوجہ نہیں ہوئی. چنانچہ فقہا نے مسئلہ نکالا ہے کہ اگر کوئی شخص کافر ہے تو اس کے اوپر اسلام کے احکامات مرتب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. تو مسئلہ یہ ہے کہ اگر وہ دار الاسلام میں ہے تو پھر اس کے اوپر اسلام کے احکامات متوجہ ہوں گے، لہذا وہ اسلامی ملک کے اندر خنزیر نہیں بیچ سکتا، اسلامی ریاست کے اندر شراب نہیں بیچ سکتا. کیوں؟ یہ کہ سن او رسن الکتاب، اللہ کی کتاب متوجہ ہے. اب وہ اس کو مانتا ہے نہیں مانتا یہ الگ بات، لیکن اللہ رب العزت کا حکم اس شخص کی طرف متوجہ رہتا ہے. ایک کافر ہے، اذان ہوتی ہے اور وہ نماز کے لیے بلایا جاتا ہے، وہ نماز کے لیے نہیں تو نماز اس پہ فرض نہیں، نماز اس پہ فرض نہیں ہے اور نماز کا حکم اس کی طرف متوجہ بھی نہیں ہوتا. چنانچہ اگر وہ 80 سال کی عمر میں جا کے مسلمان ہوتا ہے تو اس کے ذمہ پچھلی نمازیں نہیں ہیں، پچھلی نمازیں نہیں ہیں، لیکن مسلمان ہے اور وہ نماز اذان ہوتی ہے، نماز کا وقت داخل ہوتا ہے، نماز نہیں پڑھتا اور 10 سال نہیں پڑھی، 20 سال نہیں پڑھی، تو اس کے ذمہ قضا نماز ہے کیونکہ اس کے اوپر اللہ کا حکم متوجہ ہے. تو جہاں اللہ کا حکم متوجہ ہوتا ہے وہ اس کے ذمہ لازم رہ جاتا ہے. چنانچہ زندگی میں اگر ایک مرتبہ اتنے پیسے ہوئے تھے کہ حج فرض ہو گیا تو اب اس کے ذمہ حج فرض رہتا ہے، بھلے سے بعد میں اس کے پاس پیسے رہیں یا نہ رہیں، کیونکہ او رسن الکتاب کے اندر یہ سارے کے سارے مسائل آ جاتے ہیں. الذین اصطفینا من عبادنا، ان بندوں میں سے جن بندوں کو ہم نے منتخب فرمایا. چنانچہ یاد رکھیں کہ اہل اسلام، اسلام والے کوئی بھی مسلمان ہے، وہ اللہ نے اس بندے کو چنا ہے. اس کا فینا کیا ہوتا ہے؟ اس کا فینا یہ ہوتا ہے، آج کل آم کا موسم ہے تو ہم جاتے ہیں جی کتنے روپے کلو، جی کتنے روپے کلو، اچھا جی آم، آم اٹھاتے رہتے ہیں، نہیں یہ نہیں اس کو رکھ، نہیں یہ نہیں اس کو رکھ، ہاں یہ غلط سے، یہ جو ہم نے اٹھا کے رکھا، دو کو رد کیا ایک کو اٹھا کے رکھا، پھر تین کو رد کیا ایک کو اٹھا کے رکھا، تین کو رد کیا تین کو اٹھا کے رکھا. تو یہ جو ہم پروسیس کر رہے ہیں اس کو استفا کہتے ہیں، استفا. تو استفینا من عباد، میرے بہت سارے بندے ہیں، ان بہت سارے بندوں میں سے اسلام کے لیے میں نے اس کو منتخب کیا، میں نے اس کو منتخب کیا. الحمد للہ مجھے آپ کو ہم سب کو مبارک ہو کہ ہم سب کو بھی اللہ نے منتخب کیا ہے. جب ہمیں ایمان کی دولت دی ہے، کتاب اللہ آپ کی بھی ہے، کتاب اللہ میری بھی، البتہ کتاب اللہ آپ بھی پڑھ سکتے ہیں میں بھی پڑھ سکتا ہوں. تو جو شخص کتاب اللہ پڑھ سکتا ہے اللہ کا حکم اس کی طرف متوجہ ہے اور وہ اللہ کا چنیدہ ہے، وہ اللہ کا چنا ہوا ہے. ہاں بہت سے لوگوں نے اپنے نفس پر ظلم کر کے اپنے آپ کو اس وراثت سے نکال دیا، اپنے آپ کو اللہ کی چناوٹ سے نکال دیا، جس کو اللہ نے چنا تھا خود اپنے عمل کی وجہ سے گرا دیا. تو ان لوگوں کو بھی اللہ نے چنا تھا لیکن انہوں نے اپنے آپ کو چناوٹ سے نکال، فمنہم ظالم لنفسہ، ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا یعنی کفر کر دیا. فمنہم مقتصد، ظلم تو نہیں کیا لیکن فسق کیا، کفر تو نہیں کیا لیکن فسق کیا. فمنہم صادق بالخیرات، پر کچھ ایسے ہیں جو کہ نیکیوں میں سبقت لے جانے والے ہیں. نیکیوں کے میں سبقت لے جانا دو معنی ہے، میں نے کل ذکر کیا تھا، ایک معنی تو یہ ہے کہ انسان خود نیکی کرے اور ایک معنی ہے کہ نیکی میں مسابقہ کرے، آپس میں مقابلہ رکھے. تفصیل میں نے بتا دی، ذالک هو الفضل الکبیر، اللہ نے جو یہ چنا ہے امت کو، مجھے آپ کو، اللہ نے یہ چنا ہے، ذالک هو الفضل الکبیر، یہ بہت بڑا فضل ہے. اس فضل کے آثار یہ ہیں جو اگلی آیات میں کو ان کو اللہ سے برات پہنائیں گے، لباس پہنائیں گے، وہ کہیں گے الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن. ایک چھوٹی سی بات اس میں بڑی مزیدار، بڑی مزیدار، اب وقالو، اور وہ یہ کہیں گے الحمد للہ الذی، تمام تعریفیں اس ذات کے لیے، اذهب، جس نے ہٹا دیا، عنا الحزن، ہمارے پاس سے غم. حزن وہ غم ہے جو غم آپ کو نہیں ہے بلکہ آپ کو کسی اور کا ہے، یعنی آپ کو کوئی تکلیف نہیں،
لیکن آپ کے بچے کو بخار ہے تو اس کے بخار کی وجہ سے جو آپ کو تکلیف ہو رہی ہے اس تکلیف کو حزن کہتے ہیں. آپ کے بچے کی طبیعت میں اثر ہے, اللہ سب کو صحت ہے, والدہ کی طبیعت میں اثر ہے, لیکن کیا ہے آپ کو کوئی تکلیف نہیں, تکلیف والدہ کو, لیکن اس تکلیف کی وجہ سے جو آپ کو پریشانی ہو رہی ہے اس پریشانی کا نام حزن, حزن ہے. اب یہ جو حزن ہے اس آیت سے سمجھ میں آتا, الحمدللہ الذی اذهب عن الحزن, اللہ کی ذات نے میری اوپر سے تمام تکلیف, اپنا غم تو ہو سکتا بھی نہیں لیکن یہ نہیں کہ میرا فلاں دوست تھا یا کاش وہ بھی جنت میں ہوتا, میرا فلاں رشتہ دار تھا کاش وہ بھی جنت میں ہوتا, میرا فلاں جاننے والے کی جاننے والا, دنیا میں مجھے فلاں موقع پہ ملا تھا, دنیا میں فلاں موقع پہ اس نے میرے ساتھ نیکی کی, فلاں موقع پہ اس نے میرے ساتھ برا کیا تھا لیکن کاش جنت میں ہوتا تو اچھا آدمی تھا. یعنی وہاں پر اللہ تعالیٰ حزن کو بھی نہیں آنے دیں, یعنی دنیا میں ہمیں تکلیف ہے یار کاش یہ بندہ مسلمان ہو جاتا, مسلمان ہو کے مرتا تو اسلام میں داخل تو ہم اس کے لیے دعا کر دیتے, یعنی نہ جانے وہاں پر کیا معاملہ ہوگا کہ اللہ نے ایسی دعا بتائی کہ جنت میں تم یہ بولا کرو گے, جنت میں مسلمان جن کے اللہ نے اسلام دیا وہ یہ بولا کریں گے الحمد للہ الذی اذهب عن الحزن, تمام تعریف اس ذات کی جس نے تمام پریشانیاں دور کر دی, یعنی کون سی اپنی پریشانی تو ہو نہیں سکتی, دوسرے کے بارے میں بھی کوئی پریشانی ہے وہ بھی تمہیں نہیں ہوگی, ایسا تو نہیں کہ جن کی لاپرواہ ہوتے, مومن تو کبھی لاپرواہ ہوتا نہیں, مومن کے بارے میں تو ہے نا, مومن ہو نہیں سکتا کہ خود پیٹ بھر کے کھانتا ہے ہم صاحب بھوکا سو رہا ہوں, نہیں تو مومن ہو ہی نہیں سکتا, تو جنت میں تو مومن تو مومن, دنیا میں تو ہم سو بھی جاتے ہیں, میں پتہ بھی نہیں ہوتا ہم صاحب کیا کر رہا ہے کس طرح کر رہا ہے, لیکن جنت کے اندر جو مومن ہوگا وہ تو مومن کامل ہوگا, اس کو ساری دنیا کے غموں کا غم ہوگا, تو وہاں پر کیا معاملہ ہوگا یہ سمجھ سے باہر ہے کہ وہاں پر ضرورت ہے, ہر انسان کسی نہ کسی کو محبت کرتا ہے, کسی نہ کسی کو پسند کرتا ہے, اس کے بارے میں چاہتا ہے کہ کاش یہ مسلمان ہوتا, کاش یہ ایسا ہوتا, کاش یہ ویسا, تو اللہ نے ایسی دعا سکھائی اس میں پتہ نہیں کتنے بڑے بڑے راز ہیں, تو الحمد للہ الذی اذهب عن الحزن ان ربنا لغفور شکور, آگے مریخ کا اشارہ کہ میرا پروردگار بڑا معاف کرنے والا, مغفرت کرنے والا, یعنی مغفرت اس کی ہوتی ہے جس کے لیے عذاب لازم ہو چکا ہو, لغفور شکور اور قدردان ہے, ایسا نہیں کہ وہ ہمارے ساتھ نیکی کر کے ہمارے ساتھ اچھا کر کے ہمارے ساتھ نعمتیں دے کے ہمارے پریشان دیکھو میں نے کتنا دیا, نہیں بلکہ قدردانی سے دیتا ہے. قدردانی کسے کہتے ہیں؟ قدردانی اسے کہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں وزیر اعظم آ جائے, کتنا بڑا آدمی ہے, آپ اس کو ایک اپنے گھر کی چائے پیش کریں تو کیسے پیش کریں, یہ تو اتنے بڑے لوگ ہیں یہ تو چائے, لیکن آپ جب پیش کریں گے تو کیسے, ہمارے استاد بہت بڑے آدمی بہت بڑے بزرگ تھے, فرماتے ہیں کہ میں ایک جگہ پر گیا تو وہاں ایک طالب علم سے میری ملاقات ہوئی, اس نے کہا حضرت میرے پاس سب سے قیمتی چیز جو ہے یہ میرا 5 روپے والا پین ہے, لیکن میں دوں تو کیسے دوں, میرا جی چاہتا ہے آپ کو ہدیہ غنی بیٹا دو, تو جب اس نے وہ پین نکالا تو سراپا عاجزی بنا ہوا تھا, سراپا عاجزی بنا ہوا تھا, اس کو کہتے ہیں قدردان, یعنی اللہ نعمتیں بھی دیں گے لیکن نعمتیں اس انداز میں دیں گے جیسے قدردانی کر رہے ہیں, یہ نہیں ہمارے اوپر احسان کر رہے ہیں بلکہ ایسے کھلائیں گے جیسے اللہ قدردانی کر, تو عجیب و غریب ماحول, یعنی انسان کے فہم سے بالا تر ہوگا کہ ایک بڑا آدمی آپ کے سامنے چھوٹا ہو کے کیسے پیش ہو رہا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ رب العزت کیسے ہیں, اللہ رب العزت وہاں پر شکور ہیں قدردان ہیں, یعنی چھوٹے سا عمل بھی ایسا ہوگا اس کی قدردانی ہوگی, یہ عجیب و غریب معاملہ. ایک چھوٹی سی بات میں ذکر کر کے آج کی بات کرتا ہوں, قدردانی کا مطلب بتاتا ہوں, ہمارے ایک مولانا صاحب لگے کہ یہ اس طرح کے واقعات کئی حضرات کے ساتھ پیش آئے لیکن یہ واقعہ جو ہے میری آنکھوں کے سامنے انہوں نے بیان کیا, یعنی سمجھ لیں ہمارے ساتھ پڑھنے والے آئے بیٹھے ہو رونے میں, تم کون سے رونے لگے, تم کبھی رونے والے ہو نہیں, کہنے لگا بات ہی ایسی, میں نے کہا ہوا کیا, کہنے لگے کہ میں نے نماز پڑھائی
اور نماز فجر کی نماز پڑھائی، اور فجر کی نماز پڑھائی ہوئی یوں بیٹھے اور بیٹھتے بیٹھتے سو گیا. تو میں نے دیکھا کہ ایک آدمی یہاں سے، حالانکہ آگے سے جگہ بند ہے، یہاں سے ان کی جگہ ہے، وہ جگہ کے کہنے لگا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا ہے، آپ نے فرمایا کہ تیری تسبیح نہیں پہنچی. اس کو یوں دیکھا اور پھر یوں نیچے کر دوں، جب وہ شاید تو فور دیکھا تو بندہ آیا، پوری مسجد میں کوئی بھی نہیں. لگا کہ بات یہ تھی کہ میرا رات کو بیان تھا، اور بیان کے بعد میں درود شریف پڑھتا تھا، وہ سونے سے پہلے بھول گیا. تو میں حیران ہوں پریشان کہ ہم کس بے توجہی سے ذکر کرتے ہیں، کس بے توجہی سے درود پڑھتے ہیں، لیکن وہاں پر انتظار ہو رہا ہوتا ہے. وہاں اس کو کہتے ہیں قدردان، کہ ہم تو ایمی بول دیتے ہیں، ایمی پڑھ دیتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت ایمی نہیں لیتے، اللہ رب العزت ایمی ہی نہیں سنتے، بلکہ اللہ رب العزت اس کو بڑی قدردانی کے ساتھ لیتے ہیں. تو یہ مطلب ہے لغفور شکور کا، کہ اللہ تعالیٰ جو نعمتوں کا اجر دیں گے وہ قدردانی سے دیں گے، ایسا نہیں دیں گے کہ ہم پکڑا دیں گے. اللہ سمجھنے کی توفیق دے.